دوستو، ہماری قومی ایئر لائن پی آئی اے اکثر و بیشتر اپنی منفی سرگرمیوں کی وجہ سے خبروں میں رہتی ہے۔ کبھی پی آئی اے پائلٹ شراب پی کر ٹن ہو کر جہاز چلاتا ہے، کبھی ایئر ہوسٹس بیرون ملک منشیات کی سمگلنگ میں ملوث نکلتی ہیں، تو کبھی پی آئی اے میں فیک ملازمین بھرتی کرنے کا سکینڈل سامنے آتا ہے۔ اب حالیہ سکینڈل میں پی آئی اے کی ایئر ہوسٹس ٹک ٹاک پر ویڈیوز بناتے ہوئے پکڑی گئی ہیں۔ بظاہر تو ان ویڈیوز میں ایسا کچھ ولگر نہیں ہے کہ جس پہ اعتراض کیا جائے، مگر پی آئی اے کی انتظامیہ نے ان ملازمین کے خلاف سخت ایکشن لینے کا فیصلہ کیا ہے۔ پی آئی اے مینجمنٹ کا کہنا ہے کہ ان ملازمین نے پی آئی اے کے رولز کی خلاف ورزی کی ہے، اور مینجمنٹ ان کو شو کاز نوٹس ایشو کرنے کے ساتھ ساتھ وارننگ بھی دے رہی ہے۔ اب خبر آئی ہے کہ پی آئی اے کی سینئر مینجمنٹ نے ان تمام ملازمین کے خلاف انتہائی سخت قدم اٹھانے کا فیصلہ کیا ہے جنہوں نے ٹک ٹاک ویڈیو میں کام کیا تھا۔ جی ہاں، پی آئی اے نے ان تمام ملازمین کو نوکری سے نکال دیا ہے جنہوں نے ٹک ٹاک پر ویڈیو بنا کر اپلوڈ کی تھی کہ پچھڑ کے تجھ سے کسی دوسرے پہ مرنا ہے، یہ تجربہ بھی اسی زندگی میں کرنا ہے۔ پی آئی اے کا کہنا ہے کہ ویڈیوز میں بے شک کوئی قابل اعتراض چیز نہیں تھی، مگر اس طرح کی ویڈیوز ہمارے کلچر کے خلاف ہیں، اور سٹاف کا اس طرح کا رویہ بالکل بھی برداشت نہیں کیا جائے گا، کیونکہ اگر ہم نے اس بار معاف کر دیا تو کل کو دوسرے لوگ اس طرح کی ویڈیوز بنائیں گے، جس سے ادارے کی سخت بدنامی ہوگی۔ دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو اس ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے، اور کمنٹ باکس میں جا کر اپنی قیمتی رائے سے ہمیں آگاہ کیجیے۔ اور ہماری اگلی ویڈیو آنے تک آپ کا، میرا اور ہم سب کا اللہ ہمیں نصر۔